وقت الكيف ونبهان مسلي بر طرفوں میں ہوا كل مهمان مسلي بر طرفوں میں ہوا كل مهمان مسلي لکھے گئے مقتل کے عنوان مسلے پر طرفوں میں ہوا کل ایمان مسلے پر یہ ظلم کیا کس نے وہ قاتل ہوا جس نے کیا کس نے وہ قاتل ہوا جس نے خالق کی کرائی تھی پہچان مسلح پر ترخم میں ہوا کل ایمان مسلح پر ترخم میں ہوا کل ایمان آیات بھی روتی ہے تفسیر بھی روتی ہے آیات بھی روتی ہے تفسیر بھی روتی ہے سجدے میں ہوا زخمی قرآن مسلح پر تلوار چلی سر پر جب روز کی حالت میں تلوار چلی سر پر جب روز کی حالت میں خون رونے لگا ماہ رمضان مسلح پر طرفوں میں ہوا ایمان مسلح پر طرفوں میں ہوا کل ایمان مسلح پر کانوں میں صدا آئی جب ہاتف غیبی کی کانوں میں صدا آئی جب ہاتف غیبی بکھرے دل زینب کے ارمان مسلح پر طرفوں کل ایمان مسلح پر عجب باد علی رکھا سر سجد میں زینب نے جب باد علی رکھا سر سجد میں زینب نے زینب کو نظر آئے زندان مسلح پر طرفوں میں ہوا کل ایمان مسلح پر ہاں لگتا ہے مسلح بھی اب جز میں عزاداری لگتا ہے مسلح بھی اب جز بے عزاداری یوں مارا گیا دی کا سلطان مسلح پر ترخوں میں ہوا کل ایمان مسلح پر ترخوں میں ہوا کل اے نور علی اب تک قائم جو مسلح ہے اے نور علی اب تک قائم جو مسلح ہے یوں
یہ خون علی کا ہے احسان مسلح پر طرفوں میں ہوا کل ایمان مسلح پر طرفوں